ایسا آدمی مرتد ہے اور واجب القتل ہے۔ فائرنگ تو آپ سنی رہے ہوں گے تقریباً اس وقت 12 سے 15 بندے جو مسجد کے اندر آ گئے ہیں جنہوں نے آ گیا اور فائرنگ پہ فائرنگ ہو رہی ہے۔ اس وقت کافی لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم، پروگرام سچ تو یہ ہے کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان عامر محمود۔ ناظرین آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں تشریف رکھتے ہیں جناب ڈاکٹر مرزا سلطان احمد صاحب۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی آمد کا بہت شکریہ۔ ناظرین اکرام، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم نے یہ پروگرام ترتیب دیا ہے پاکستان کے اردو ذرائع ابلاغ میں جماعت احمدیہ کے حوالے سے جو من گھڑت اور اشتعال انگیز بیان بازی کی جاتی ہے، جھوٹے الزامات لگائے جاتے ہیں، عوام الناس کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کے حوالے سے سچ آپ کے سامنے رکھیں۔ ناظرین اس سال 7 ستمبر 2016 کو پاکستان کے دو پرائیویٹ جو چینلز ہیں ان پہ دو پروگرام نشر ہوئے۔ ایک پروگرام کا نام ہے صبح نور جو کہ 92 نیوز پہ نشر ہوا، اور ایک پروگرام کا نام ہے حرف راز جو کہ نیو نیوز ٹیلی ویژن پہ پیش ہوا۔ ناظرین ان پروگرام میں حسب سابق جماعت احمدیہ کے جو مخالفین ہیں انہوں نے وہی طریقہ اختیار کیا کہ جعلی حوالے، بالکل جھوٹ جن کا کوئی سر پیر نہیں ہے، وہ جو ہے عوام کے سامنے پیش کر کے ایک تاثر دینے کی یہ کوشش کی گئی کہ جیسے جو ہے جماعت احمدیہ کے جو عقائد ہیں وہ تو امت مسلمہ کے عقائد سے کچھ بالکل ہی مختلف ہیں شاید، اور تاریخ کے حوالے سے تاریخ کو بالکل مسخ کیا گیا، اور جسے کہنا چاہیے نا کہ آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کی۔ آج ہم ڈاکٹر مرزا سلطان صاحب سے جانیں گے کہ وہ کون سی تاریخی سچائیاں ہیں جن کو انہوں نے مسخ کرنے کی کوشش کیا اور اس پہ سچ ہے کیا۔ ناظرین میں آپ کے سامنے ایک پہلا کلپ رکھتا ہوں پروگرام حرف راز سے۔ اس پروگرام میں آپ دیکھیں گے کہ ان کا پہلا جھوٹ کیا ہے اور اس پہ ہم جانتے ہیں کہ سچ کیا ہے۔ جی چلائیے ذرا پہلا کلپ۔ ایسے میں برطانوی محقق ولیم ولسن ہنٹر کہتا ہے، مسلمانوں کا فلسفہ جہاد برطانوی راج کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ ناظرین یہ اوریا مقبول جان صاحب کے پروگرام جس میں وہ شریک ہوئے حرف راز، اس میں یہ ایک پیکج رپورٹ پیش کی گئی، اور اس میں ڈاکٹر صاحب یہ انہوں نے حوالہ دیا ہے ہنٹر صاحب کا کہ ہنٹر صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا، اور پھر اسی کے ساتھ جڑی ہوئی بات یہ کہ 1857 کی جو جنگ ہے جس کو ایک طبقہ جنگ آزادی کے نام سے موسوم کرتا ہے اور مسلمانوں کے جو بعض دیگر بزرگ ہیں وہ اس کو غدر کے نام سے موسوم کرتے ہیں، اس میں مسلمانوں کا بالعموم اور کہنا چاہیے کہ جو سیاسی اور مذہبی لیڈر تھے انگریزوں سے جہاد کے حوالے سے ان کا کیا موقف تھا اور ہنٹر نے کہا کیا تھا اصل میں؟ یہ حیرت کی بات ہے کہ کم از کم 20-25 سال سے تو میں سن رہا ہوں کہ یہ ہنٹر کی کتاب انڈین مسلمان یا انڈین مسلمز کے نام سے یہ بار بار اس کا حوالہ دیتے ہیں۔ میرے خیال میں میں شرطیہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ پروگرام چلانے والوں نے اور ریا مقبول جان صاحب وغیرہ نے کبھی کتاب کھول کے بھی نہیں دیکھی ہوئی، یہ کہیں سے نقل کرتے ہیں، کتاب میں تو بالکل برعکس باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ ہنٹر نے صرف نظریہ جہاد کا ذکر نہیں کیا تھا بلکہ قرآنی تعلیمات پہ بھی اعتراضات کیے تھے، اور سید احمد نے اس وقت اس کا جواب دیا تھا، اس کو بالکل جھوٹا قرار دیا تھا۔ سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے 1857 کی جنگ کے بعد انگریزوں کی حکومت تھی اور انہیں پریشانی تھی کہ ہندوؤں میں بغاوت نہ ہو، سکھوں میں بغاوت نہ ہو، مسلمانوں میں بغاوت نہ ہو، غیر ملکی حکمران جو تھے۔ ہنٹر نے بالکل اس بات کا تجزیہ کیا ہے، نظریہ جہاد تھے، لیکن اس نے اس کا حل کیا تجویز کیا ہے؟ یہ ہمیں یہ کہانیاں سنا رہے ہیں اتنے دہائیوں سے کہ ہنٹر نے یہ، ان لوگوں نے، انگریزوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ذلی اور بروزی نبی ہونا چاہیے جو کہ لوگوں کو جہاد کے نظریات سے دور لے جائے۔ ہنٹر نے بالکل اس قسم کی کوئی بات نہیں لکھی، نہ پوری کتاب میں، پوری کتاب میں اس نے تو بالکل برعکس بات لکھی ہے۔ میں اس کی کتاب کا حوالہ دیتا ہوں اوریا مقبول جان صاحب سے، اور وہ جو حرف راز جس کا نام رکھا ہے، حالانکہ اس میں راز کی بات کوئی نہیں، راز تو ہم ابھی کھول دیتے ہیں، اس کتاب یہ کہ ہے دا انڈین مسلمانز بائی W.W. ہنٹر، سنگے میل پبلیکیشنز، حوالہ پوری نوٹ کر لیں، صفحہ 113 اور 114 میں انہوں نے لکھا ہے کہ ہم نے اس کا حل نکال لیا ہے۔ وہ حل یہ ہے کہ یہ، اور یہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی دعوے سے بہت پہلے کی بات ہے، حل یہ کہ ہم نے مسلمان علماء سے فتوے لے لیے ہیں کہ انگریزوں کے خلاف جہاد درست ہی نہیں، یہ تو غیر اسلامی ہے۔ میں دوبارہ کہتا ہوں صفحہ نمبر 113 اور 114 کو غور سے پڑھیں اور اوریا مقبول جان صاحب میری بات کا جواب دیں، یہ لکھا ہے کہ نہیں لکھا۔ چلیں اس سے بھی آگے چلتے ہیں، شاید وہ سمجھ رہے ہوں کسی ایک فرقے کے متعلق کا ہے۔
वो लिखते हैं आगे, इट इज़ अ मैटर ऑफ कॉन्ग्रेचुलेशन, वो मुबारकबाद दे रहे हैं अंग्रेज़ों को और मुसलमानों को, लिख कहते क्या हैं, और हज़रत मसीह मौऊद के दावे से पहले कह रहे हैं कि हमने जहाद का हल ढूंढ लिया, इट इज़ अ मैटर ऑफ कॉन्ग्रेचुलेशन बोथ फॉर द मुसलमान्स एंड आवर सेल्व्स दैट दीज डिसीजंस, यानी वो फतावा जो उलमा ने दिए हैं वो जिक्र कर चुके हैं, हैव बीन ऑन द साइड ऑफ पीस एंड लॉयल्टी, कि हम अंग्रेज़ों से वफादारी के फतवे ले चुके हैं, हमें मुबारक हो। तो हल तो उन्होंने हज़रत मसीह मौऊद की बेसिस से बहुत पहले ढूंढ लिया था। डॉक्टर साहब आप हमें बताएंगे कि किन किन उलमा का उस्मान है जो बड़े उलमा का जिक्र वो कर रहे हैं? कोई एक भी बाकी नहीं रहा, वो तो ये लिख रहे हैं। सबसे पहले मैं एक मिसाल देता हूँ, अब दोबारा मैं सफ़ा नंबर बताऊँगा, सफ़ा नंबर 116 और 117 वो लिखे हैं जी, कहते हैं कि शिया उलमा तो ये फतवा दे चुके हैं, उनका कीदा ये है कि इमाम जो महदी की आमद से पहले जहाद दुरुस्त ही नहीं, जहाद की शरायत इसके अलावा भी पूरी नहीं हो रही, और शिया उलमा तो उसके ख़िलाफ़ फतवा दे चुके हैं, और उन्होंने तो सुनियों के हाथों से बहुत जुल्म उठाए थे, सुनियों की हुकूमत पर बहुत नुकसान उठाए थे, इसलिए वो तो अंग्रेज़ों के साथ हैं। तो यहाँ अहमदियों का सवाल नहीं, जमात अहमदिया सुद बनी ही नहीं थी, वो तो ये शियों के मुतल्लिक कह रहे हैं। ये सफ़ा 116 और 117 से आगे जाता हूँ, लेकिन सबसे दिलचस्प पॉइंट आगे आता है, सबसे बढ़ बढ़ के उनकी कौन हमायत कर रहा था अंग्रेज़ों की, और उनको कह रहा था कि वो उनके ख़िलाफ़ जहाद दुरुस्त नहीं, गैर इस्लामी हैं, वो ये लिखते हैं कि आई नाउ पास टू द फॉर्मल डिसीजन ऑफ द ग्रेटर सेक्ट, मैं अब सबसे बड़े फ़िरके के फैसले की तरफ आता हूँ, द सुन्नीस, सुनियों के बारे में जो आज इतराज़ कर रहे हैं, एज दे आर द मोस्ट न्यूमरस क्लास ऑफ इंडियन मुसलमान, अक्सरियत है उनकी, लाजमी सी बात है उनकी फिक्र होनी, सो दे हैव ऑफ लेट बीन मोस्ट कॉन्स्पिकुअस इन प्रोक्लेमिंग दैट दे आर अंडर नो रिलीजियस ऑब्लिगेशन टू वेज वॉर अगेंस्ट द क्वीन, यानी सुनियों ने सबसे ज़्यादा नुमाया होकर यह ऐलान किया है, सिर्फ उलमा ने नहीं, आम लोगों ने भी, कि हम क्वीन विक्टोरिया के खिलाफ, हमारे पे कोई मजहबी फ़र्ज नहीं कि हम जिहाद करें। तो कौन सा फ़िरका उनका साथ दे रहा था, कौन उनके मकासद को पूरा कर रहा था? जमात अहमदिया के तो वजूद ही नहीं, हंटर खुद कह रहे हैं कि शिया और सुन्नी ये कर रहे हैं। और अब बात लंबी हो जाएगी, उन्होंने बाज़ मौलवियों का शुक्रिया भी अदा किया है, मौलवी अब्दुल लतीफ़ ख़ान बहादुर वगैरह, इसके अपेंडिक्स में इस किताब के उन्होंने वो फतावा दर्ज किए हैं जो सिर्फ हिंदुस्तान से नहीं, मक्का मुकर्रमा से भी हासिल किए गए थे कि हिंदुस्तान अंग्रेज़ों के तहत दारुस्सलाम है। डॉक्टर साहब बहुत दफ़ा ये बात भी हो चुकी, लेकिन मैं चाहूँगा कि चूँकि इस प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं जिहाद के बारे में, अगर मैं चाहूँगा कि मुख्तसर तौर पर बताइए कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने हमें क्या तालीम दी है? जहाद तो जारी है, तबलीग भी जहाद है, कुरान करीम के मुताबिक, कुरान करीम से जहाद सबसे अफसल जहाद है, आ हज़रत सल्लम ने यही फरमाया था। तो वो तबलीग का जहाद तो किया ही जमात अहमदिया ने। मैं एक सबूत पेश करता हूँ, जब ईसाइयों की अलगार सबसे अरूज में थी, सबसे ज़्यादा मुखालिफ अशात तो सुन्ना और अहले हदीस है ना जमात के, जो रसाले खिलाफ लिखते थे, जिनका हर शुमारा हज़रत मसीह मौऊद के खिलाफ वक्फ होता था हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम की ज़िंदगी में, कोई मुझे कोई एक नाम का मजमून वहाँ पर दिखा दें जो ईसाई पादरियों के खिलाफ लिखा करो, इनको तो हिम्मत नहीं थी ईसाई पादरों की ये करें। डॉक्टर साहब मेरा ख्याल है कि इनका जो असल बल्कि ख्याल क्या है, ये है भी सही कि इनके नज़दीक जहाज जो है सिर्फ लड़ाई का नाम है, सिर्फ कत्लो गारंदगरी का नाम है। मैं मान लेता हूँ इनके नज़दीक है, तो किया क्यों नहीं? 100 साल अंग्रेज़ हुकूमत करता रहा, फिर अपनी सियासी महम के नतीजे में बाहर निकल गया, करोड़ों मुसलमान हिंदुस्तान में उस वक्त आबाद थे, चंद हज़ार अंग्रेज़ सिर्फ हिंदुस्तान में एक वक्त में मौजूद होते थे, एक एक मुसलमान फीक का अंग्रेज़ को दो दो तीन तीन चपेड़े भी मार देता ना, तो अंग्रेज़ यहाँ पर टिक नहीं सकता था। जमात अहमदिया का तो अकीदा ये था कि, और सबका अकीदा था उस वक्त, ये अब बातें बना रहे हैं, कि इस वक्त जहाद की शरायत, कताल की शरायत पूरी नहीं होती, इनका अकीदा इसके ख़िलाफ़ था। तो ये किया क्यों नहीं इन्होंने? क्या देवबंद से जहाद का फतवा दिया गया? क्या फरंगी महल से दिया गया? क्या अहले हदीस के लीडर जहाद के लिए निकले? क्या शिया लीडर निकले? क्या मुस्लिम लीग ने जहाद का ऐलान किया, जो आपकी सबसे बड़ी नुमाइंदा सियासी जमात थी, उसकी तो बुनियाद ही ये थी जब 1906 में बुनियाद रखी गई, कि पहला एम्स एंड ऑब्जेक्टिव में पहला ये था कि मुसलमानों में ब्रिटिश गवर्नमेंट से इजहार वफादारी पैदा करना और बढ़ाना। तो हम नहीं मानते, वो तो मानते थे, किसने जहाद किया? असल बात तो यही है कि इस जवाब देना इनकी जिम्मेदारी है कि जो इनके तई है। डॉक्टर साहब हम आगे बढ़ते हैं क्योंकि हमारे पास, हम चाहेंगे कि आपसे ज़्यादा इस्तेफादा करें। डॉक्टर साहब इस प्रोग्राम में आगे चल के एक और झूठ उन्होंने बोला है आवाम के सामने, ज़रा चलाइए जी ये क्लिप, ज़रा क्या कहते हैं इसमें वो। तहरीक पाकिस्तान की कामयाबी के बाद 1949 में करारदाद पाकिस्तान की मुतफिका मंजूरी के साथ ही मुसलमान की तारीफ कर दी गई।
جس کے مطابق عقیدہ ختم نبوت پر ایمان شرط اول قرار پایا۔ ڈاکٹر صاحب اس میں بڑی دلچسپ بات کی کہ ہوئی جو ہے ان کے بقول 74 میں ہے آئینی طور پہ 7 ستمبر 1974 کو، یہ تو قرارداد مقاصد کا ذکر لے بیٹھے کہ اس وقت کوئی بات ہوئی تھی ایسی؟ قرارداد مقاصد کے حق میں اس کے خلاف بہت کچھ لکھا گیا ہے۔ نہیں ہم تو مسلمان کی تعریف پہ بات کر رہے ہیں، اس میں نہیں جا رہا۔ انہوں نے کہا مسلمان کی تعریف اس میں کی گئی تھی، میں کسی کتاب کا حوالہ نہیں دے رہا۔ میرے سامنے کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی آف پاکستان ڈبیٹس منڈے 7 مارچ 1949 اینڈ بیونڈ، جس میں قرارداد مقاصد کی بحث ہوئی تھی، اس کی اوریجنل کاپی پڑی ہے، اوریجنل جو تھا ریکارڈ اس کی فوٹو کاپی پڑی ہے۔ میں ان کی تسلی کے لیے یہ دہرا دیتا ہوں کہ والیوم 5 نمبر 1 یہاں سے شروع ہو جائیں۔ اس پہ لیاقت علی خان صاحب نے، جو ملک کے وزیر اعظم تھے، قرارداد مقاصد پیش کی اور اس کے حق میں ایک تقریر بھی فرمائی۔ اس سارے اماؤنٹ میں کہیں مسلمان کی تعریف کرنے کا یا مسئلہ ختم نبوت کا کوئی ذکر تک نہیں۔ یہ سفید جھوٹ بول رہے ہیں، ثابت کریں اپنی بات کو، حوالہ دیں انہوں نے کہاں سے لیا ہے۔ میں بتاتا ہوں میں نے کہاں سے لیا ہے، نیشنل آرکائیو اسلام آباد میں جائیں، وہاں اس کا اصل ریکارڈ موجود ہے، وہاں نکالیں اور دکھائیں ہمیں انہوں نے جھوٹ کہاں سے نکالا۔ ایک لفظ نہیں وہاں ختم نبوت کا مسلمان کی تعریف کرنے کا، یا لیاقت علی خان صاحب یا کی تقریر میں، یا قرارداد مقاصد کے متن میں کوئی لفظ نہیں، اس پہ بحث نہیں ہوئی۔ بلکہ یہاں میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اس کے انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ لیاقت علی خان صاحب کی تقریر کے کچھ حوالے بناؤں جو اس کے بالکل برعکس ہیں۔ یو شوڈ نوٹس سر، لیاقت علی خان صاحب کہہ رہے ہیں، دیٹ دا آبجیکٹیو ریزولوشنز لے ایمفسس آن دا پرنسپل آف ڈیموکریسی، فریڈم، اکوالٹی، ٹالرنس اینڈ سوشل جسٹس، اینڈ فردر ڈیفائنز دیم بائی سیئنگ دیٹ دیز پرنسپلز شوڈ بی آبزرو ان دا کانسٹیٹیوشن ایز دے ہیو بین انینشیٹڈ بائی دا اسلام۔ یہ اس کی اسپرٹ تھی۔ میں اس سے بھی ایک لفظ آگے جاتا ہوں جو اصل دلچسپ بات ہوں، جس کی طرف یہ مولوی حضرات کبھی آتے ہی نہیں۔ یہ ساری بحث کا ریکارڈ دیکھ لیں، اس کے پیج کو نکالیں، 94 اینڈ 95۔ جی اس میں ایک ہندو ممبر نے کہا کہ مولوی جو ہیں تنگ نظر خیالات یہاں پھیلا رہے ہیں۔ اس پہ وزیر اعظم پاکستان لیاقت علی خان نے، جو پیش کر رہے تھے قرارداد مقاصد، انہوں نے یہ جواب دیا کہ ڈو ناٹ فارگیٹ، فار گاڈ سیک لینڈ یور ایئرز ٹو سچ مسچیویس پروپوگنڈا، آئی وانٹ ٹو سے دیٹ اینڈ گیو اے وارننگ ٹو دس اسمبلی دیٹ وچ آؤٹ ٹو دس ایلیمنٹ وچ از آؤٹ ٹو ڈسرپٹ پاکستان۔ یہ کہہ رہے ہیں یہ مولوی لوگ تو پاکستان کو تباہ کرنا چاہ رہے ہیں، یہ ان کے الفاظ ہیں۔ اینڈ وی شیل ناٹ بروک اینی لانگر، دے ہیو مس ریپرزینٹیڈ دا ہول آئیڈیالوجی اسلام ٹو یو۔ کہ یہ مولوی حضرات نے جو آپ کو اسلام کا نظریہ پیش کیا، یہ سارا کا سارا غلط ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ وہ قرارداد مقاصد پیش کرنے والے کہہ رہے ہیں۔ تو اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں تک کہہ دیتے ہیں کہ اسلام کی قرارداد مقاصد پاس ہونے کے بعد بھی لیاقت علی خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ مسلمان ہیڈ آف دا ایڈمنسٹریشن پاکستان کا بن سکتا ہے، یعنی سربراہ حکومت بن سکتا ہے۔ تو یہاں پہ اس تقریر میں جو لیاقت علی خان صاحب نے پیش کی، اور میں اوریجنل ریکارڈ سے آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں، کسی کتاب سے حوالہ در حوالہ نہیں دے رہا، انہوں نے تو اس میں یہ ختم نبوت کے مسئلے کا کوئی ذکر ہی نہیں تھا، نہ مسلمان کی ڈیفینیشن کا ذکر تھا۔ دکھائیں تو صحیح اس کے متن میں کہاں ہے، قرارداد مقاصد تو اب پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے پریمبل کا حصہ ہے، کہاں ہے اس میں ختم نبوت کا ذکر؟ ڈاکٹر صاحب اس پہ ایک دلچسپ بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا، یہ ان قرارداد مقاصد میں جو اپنے تئیں ایک بالکل جھوٹی بات ڈال رہے ہیں کہ وہ ذکر ہے مسلمان کی تعریف کا، جو کہ آپ نے بتایا کہ بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ کے علم میں ہوگا کہ 11 اگست 1947 کی ایک تقریر ہے قائد اعظم محمد علی جناح کی، جی، اور اس میں انہوں نے جو ہے تمام مذاہب کے جو ہے حقوق کا انشور کرنے کی بات کی۔ اور ناظرین دلچسپ بات یہ کہ اوریا صاحب جو ہیں اس تقریر کے ہی منکر ہیں کہ یہ تقریر کبھی ہوئی بھی ہے یا قائد اعظم نے یہ اسپیچ کی بھی ہے، تو اس پہ اس جو ہے پاکستان کے بہت سے پھر اہل قلم نے ان کو اس پہ تحقیقی جواب بھی دیا۔ اوریا مقبول جان صاحب کو مشورہ ہے کہ اب اس تقریر کا انکار کرنے سے پہلے ایک بار اسلام آباد جا کے نیشنل آرکائیوز میں تقریر کا متن پڑھ لیں۔ لیاقت علی خان صاحب نے قرارداد مقاصد پیش کرتے ہوئے جو تقریریں کی تھی، اس میں مولویوں کو کریٹیسائز کیا تھا، تنگ نظر طبقے کو کریٹیسائز کیا تھا، اس چیز کو پیش نظر رکھیں۔ جی ڈاکٹر صاحب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اسی طرح ناظرین کرام، اس جو ہے یہ انہوں نے کہا اپنے پروگرام کے دوران
کہ 7 ستمبر 1974 کے فیصلے کا حوالہ دیتے ہوئے کہ جب جماعت احمدیہ کا ڈیلیگیشن قومی اسمبلی میں پیش ہوا اس کا ذکر کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں, دکھائیے جی کیا کہتے ہیں ذرا, پھر میں ڈاکسا سے پوچھتا ہوں. یہاں تک کہ 7 ستمبر 1974 کو مرزا ناصر محمود پاکستانی پارلیمنٹ میں 30 گھنٹے تک جاری رہنے والے مباحثے میں شیخ مفتی محمود کے دلائل کے سامنے ہار گیا. جی ایسا اس میں یہ کہتے ہیں, ایک تو انہوں نے نام لیا مرزا ناصر محمود, شاید ان کو پتہ نہیں آپ کی اطلاع کے لیے, اور ایسا میں عرض کر دوں کہ جو جماعت احمدیہ کے امام پیش ہوئے تھے قومی اسمبلی میں ان کا نام تھا حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمۃ اللہ تعالیٰ حافظ مرزا ناصر احمد صاحب, ناصر محمود نہیں ہے, ناصر احمد صاحب ہے. محمود حضرت خلیفۃ المسیح ثانی کے نام سے, آدھا نام وہاں سے لیا اور آدھا وہاں سے لیا, وہاں سے لیا, یہ تو ان کے علم کا حال. تو ڈاکٹر اس میں وہ کہتے ہیں کہ 30 گھنٹے کی بحث اور پھر اس میں مفتی محمود صاحب کے دلائل سے وہ ہار گئے. مفتی محمود صاحب کی تقریر کیا تھی اور وہ ان میں کیا تھے ذرا بات ذرا بتائیے. تو صاحب کی تقریر پہ تو بات میں آؤں گا, یہ انہوں نے کہاں سے یہ بات نکال لی ہے کہ مفتی محمود اور حضرت خلیفۃ المسیح ثالث میں مناظرہ ہوا تھا, یہ تو ہوا ہی نہیں تھا. اس میں بڑی دلچسپ بات آپ کو بتاتا ہوں. جی ہوا یہ تھا کہ یہ فیصلہ یہ ہوا, اور جماعت کی درخواست پہ نہیں, میں انہوں نے خود کیا کہ سوالات مولوی صاحبان یا کوئی ممبر ڈائریکٹ نہیں کرے گا, اٹارنی جنرل کے تھرو کرے گا. میرے پاس ریکارڈڈ انٹرویو موجود ہے, میں اپنی کتاب میں اس کا حوالہ دے چکا ہوں, اور وہ کتاب سیدہ فاروق علی خان صاحب کی زندگی میں چھپ گئی تھی. اس کی جب میں نے وجہ پوچھی, ایک تو فیصلہ پہلے بھی ہوا تھا کہ اس کو سٹک کرنے کی ہماری وجہ یہ تھی, یہ صاحبزادہ فاروق علی خان سپیکر نیشنل اسمبلی جو صدارت کر رہے تھے کاروی کا, انہوں نے کہا ہے اور ہمارے پاس موجود ہے کہ یہ چاہتے ہیں تو میں وہ ریکارڈنگ چلاؤں گا. وہ یہ کہا کہ انہوں نے اعتراض کیا آف کورس تھرو اٹارنی جنرل کہ آپ کی یہ انٹرپریٹیشن فلاں لفظ یا فلاں آیت کی غلط ہے. کہتے ہیں اس پہ مرزا ناصر احمد صاحب نے کہا کہ اس کی 6 یا 7 انٹرپریٹیشنس ہوئی ہیں, وہ ساری پڑھ کے سنائی اور ہماری یہ ہے اور ہماری والی ٹھیک ہے. کہتے ہیں یہ جواب سن کے, یہ میں نے نہیں کہا, صاحبزادہ فاروق علی خان کہتے ہیں کہ مفتی محمود صاحب کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا, انہوں نے منہ کھول کے بھی دکھایا. کہتے ہیں میں اتنا پریشان ہوا کہ میں نے مجھے اجلاس ایڈجرن کرنا پڑا, اور میں نے بھٹو صاحب کو فون کیا کہ یہ آپ کے اپوزیشن لیڈر کا حال ہے کہ ایک ہی جواب میں 0 ہو گیا ہے, ان کو مولوی حضرات کو مرزا ناصر احمد کے سامنے نہ آنے دو, وہ لائر ہے, اٹارنی جنرل کو سوال کرنے دو. اگر ان کو کوئی شک ہے تو میں اس کی ریکارڈنگ, آڈیو ریکارڈنگ میرے پاس موجود ہے, میں چلا سکتا ہوں. جی نمبر 1. نمبر 2, مناظرہ تو ہوا ہی کوئی نہیں, سوالہ سارے اٹارنی جنرل صاحب کے تھرو ہوئے, ان میں سب کے تھے. تو جب تک حضرت خلیفۃ المسیح ثالث اور جماعت احمدیہ کا وقت تھا, جب جن اجلاسات میں جماعت احمدیہ کا وقت شامل نہیں تھا, کوئی احمدی نہ حضرت امام جماعت احمدیہ نہ کوئی اور احمدی موجود تھا کہ وہ ان کی باتوں کا جواب دے سکے, اس وقت مفتی صاحب نے ایک تقریر فرمائی. میں 3 پوائنٹس اس کے پیش کرتا ہوں جی, جس میں آپ کو ظاہر ہو جاتا ہے کہ اول تو اگر اتنی جرت تھی تو جماعت احمدیہ کے وفد کے سامنے تقریر کرتے تاکہ ان کو جواب ملتا, انہوں نے یہ جرت نہیں کی, نہ یا اگلوں نے مناسب نہیں سمجھا ان کو کہ کمزور آدمی سمجھتے ہوئے کہ وہ یہ کر سکیں, جیسا کہ میں نے صاحبزادہ فاروق صاحب کا حوالہ دیا. انہوں نے کہا جی قرآن کریم کے متعلق, قرآن کریم کی 20 آیات ہمارے نظریہ ختم نبوت کی تائید کرتی ہیں, وہ تمام امت مسلمہ کا مشترکہ ہے. کتنی آیتیں پیش کی مفتی صاحب نے, 20 آیات کی کیا ضرورت تھی, جماعت احمدیہ کے لیے تو 1 آیت کافی ہے, ہمارے نزدیک تو قرآن کریم کا کوئی حرف بھی نہیں منسوخ ہو سکتا. وہ 1 آیت بھی اپنی تقریر میں نہ پیش کر سکے, یہ ان کی تقریر کا حال تھا. چلیں اس سے بھی آگے چلیں, قرآن کریم کی آیتیں تو ان کے ساتھ تھی نہیں, نہیں پیش کر سکے. 20 کا دعویٰ کیا تھا تو 40-50 آیتیں پڑھ دیتے, جو اتنے دن تقریر کی تو ہم مان لیتے کہ ان کے پاس کوئی آیتیں تھیں, ان کے پاس کوئی دلائل تھے. پھر آئیں احادیث پہ. جماعت احمدیہ نے اپنے محضر نامے میں اپنے موقف کی کہ مسلمان کی تعریف کیا ہونی چاہیے, انہوں نے کہا اس کی بنیاد احادیث نبویہ پہ ہونی چاہیے, اور کچھ احادیث درج کی. اس کے جواب میں مفتی صاحب نے بتاؤں کیا کہا, انہوں نے فرمایا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس میں مسلمان کی تعریف فرمائی ہے, جو جبرائیل کے نازل ہونے کے اور سوال کرنے کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, وہ جامع اور معنی نہیں ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, یعنی اسلام مسلمان کی تعریف جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں وہ جامع نہیں ہے. جو یہ اسمبلی کرے گی, یہ اسمبلی پاکستان کی اسمبلی جس میں مفتی صاحب جیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ جامع ہوگی. یہ توہین رسالت نہیں, طور توہین رسالت کسے کہتے ہیں. چلیں قرآن کی آیات پیش نہیں کی, احادیث کو کہہ دیا کہ یہ ہم جامع نہیں, جامع تعریف اب ہم کریں گے, یعنی اس کا یہ مطلب ہوا.
اب کچھ بزرگان سلف بھی تو ہیں, کچھ مجددین ہیں, کچھ صحابہ ہیں, کچھ صوفیاں ہیں, ان کے اقوال بھی جماعت نے پیش کیے تھے. انہوں نے فرمایا کہ جی یہ جب تک خاص قلبی کیفیت نہ ہو ان تحریروں کو تو دیکھنا چاہیے نہیں چاہیے, ان کے نتیجے میں گمراہی پیدا ہوتی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, یعنی آپ نے سارے اسلام کا انکار کر دیا. قرآن کی آیتیں آپ کے پاس نہیں تھیں جو پیش کر سکیں, احادیث کی تعریف کو آپ نے غیر جامع کا, اور کہا کہ بزرگان سلف جو صوفیاں ہیں, جو اولیاء ہیں, جو مجددین ہیں, ان کے اقوال کے نتیجے کے دیکھنے کے نتیجے میں گمراہی پیدا ہو سکتی ہے. اور ان کی تو اسلام کا بچا کیا پھر؟ اور ان کے اقوال پیش کرنے کی صورت میں ہدایت بقول ان کے. اور یہ لوگ جو مطلب کسی ایک چیز میں متفق نہیں ہو سکتے, کوئی ایک مسلمان کی تعریف بھی اتنا عرصہ نہ کر سکے, ان کے ہدایت ہوگی, یہ صوفیہ اور مجددین کے اقوال کے نتیجے میں گمراہی پیدا ہو جائے گی. یہ اگر اوریا مقبول جان صاحب سمجھتے ہیں ان کی یہ تین نکات ٹھیک تھے تو ہمت کریں کہ ہاں میں ایگری کرتا ہوں. ٹیکسٹ سر, یہ جو آپ نے ابھی ذکر کیا ختم نبوت کے حوالے سے, میں چاہوں گا کہ اس پہ ہم دیکھیں کہ یہ کیا کہتے ہیں. سرائیے ذرا کہ ختم نبوت کے حوالے سے ان کا کیا کہنا تھا پروگرام میں. نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں. یہ امت مسلمہ کا 1400 سالہ متفقہ عقیدہ ہے. ٹیک صاحب, اس میں پیکیج بھی چلا رہے ہیں اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ متفقہ عقیدہ ہے. کیا ختم نبوت کی جو ان کے نزدیک, چلے ہم ایک لمحے کے لیے فرض کر لیتے ہیں کہ جو ان کے نزدیک ایک انٹرپریٹیشن ہے, سوال یہ ہے کہ جس طرح یہ متفقہ کہہ رہے ہیں, کیا ایک ہی انٹرپریٹیشن رہی ہے یا امت کے بزرگان نے, صحابہ نے اس کی کوئی اور تشریح بھی کی ہے؟ اس پہ روشنی ڈالی. بالکل جھوٹ ہے. سب سے پہلے تو وہ حدیث جماعت احمدیہ نے اپنے محضر نامہ میں پیش کی تھی, جس کا مفتی صاحب ذکر بھی نہیں کر سکے اپنی تقریر میں, کہ ایک صحیح مسلم کی ایک حدیث میں آنے والے موعود مسیح کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 4 دفعہ نبی اللہ فرمایا ہے. تو یہ متفقہ عقیدہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ چلیں ہم اس سے بھی آگے نکلتے ہیں. حدیث کو تو شاید مفتی صاحب مان نہیں رہے تھے, کہہ رہے تھے یہ جامع کلام نہیں ہے. جماعت احمدیہ نے محض نامے کے بہت سے ضمیمہ جات پیش کیے تھے, پینڈس پیش کیے تھے. اس کا ضمیمہ نمبر 7 جو اسمبلی کو بھجوایا گیا تھا, جس کو انہوں نے اپنی اشاعت میں شامل نہیں کیا محض نامے کی طرح, کیونکہ تو محض نامہ بھی سوری شامل نہیں کیا. آج وہی کہہ رہا ہوں, جس طرح محض نامہ نہیں شامل کیا یہ بھی شامل. اس میں ان بزرگ اور نام ہستیوں کے نام کی فہرست, صرف چند مثالیں تھیں ورنہ تو بہت بڑا مواد تھا, اور ان کے سارے حوالہ جات, کتاب کے نام وغیرہ پیش کیے گئے ہیں, اور یہ تعداد میں 47 ہیں, جس کی صرف مثالیں یہاں پیش کی. ذرا نام دیکھیں کیا ہیں. سیدنا حضرت علی, حضرت علی کا قول جس کے نظریے کے خلاف ہو موجود ہو, کیا آپ اس کو متفقہ عقیدہ کہیں گے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, امام محمد بن سرین, سب واقف ہیں. حضرت امام جعفر صادق, آئمہ اہل بیت کی طرف آ جائیں, ابن عربی, ابو جعفر محمد بن حسین توسی, علامہ راغب اصفہانی, سید عبد القادر جیلانی, کون نہیں بڑا لکھا آدمی ان کے نام سے واقف. اور یہ فہرست چلتی جاتی ہے, مولانا جلال الدین رومی, اور تو اور حضرت مرزا مظہر جانے جانا, اور خود مولانا محمد قاسم نانوتوی صاحب, یہ دیوبند کے بہت بڑے بزرگ, مفتی صاحب کے اپنے مرشد کا نظریہ ختم نبوت وہی تھا تو جماعت احمدیہ کا ہے, اور اس کا وہاں پیش کیا گیا حوالہ, اور اس کے پاس مفتی صاحب کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا. تو کہاں سے انہوں نے گھڑ لیا کہ یہ متفقہ عقیدہ تھا؟ اس ضمیمہ کاظمیہ نمبر 7 کا جواب دیں, نہ اس وقت دیا تھا ہمت ہے تو اب جواب دیں. جی ڈاکٹر صاحب, انہوں نے ایک اور بڑی دلچسپ بات کی, پہلے میں چاہوں گا کہ ان کی دلچسپ بات سن لیں, پھر وہ آپ پہ تبصرہ لیتے ہیں. جی چلائیے ذرا. لاکھوں لوگ جو ہجرت کر کے یہاں آ گئے, صحیح, جو رہے وہاں مجبوری سے رہے, جو جہاں ہیں وہ بھی آپ مجبوری سے رہتے ہیں, اور آپ ہر وقت پر تولتے رہتے ہیں, کوئی اندور چلا جاتا ہے, کوئی کہیں چلا جاتا ہے, کوئی خوشی سے نہیں رہتا, نہ وہاں خوشی سے رہتا ہے, نہ جہاں خوشی سے رہتا ہے. یہ حقیقت کو مان لینا چاہیے کہ جی. پاکستان ایک مذہبی ریاست. یہ بڑی انہوں نے دلچسپ بات کی کہ نہ یہاں کوئی اپنی مرضی سے رہتا ہے, نہ وہاں اپنی مرضی سے رہتا ہے, یعنی کہ اور غیر مسلم عالم میں مسلمان بھی خوشی سے نہیں رہ رہے. کیا ہے سچ؟ یہ مجھے نہیں سمجھ آئی کہ یہ کس کی طرف کر رہے ہیں, پاکستان کی طرف داری کر رہے ہیں کہ پاکستان کے دشمنوں کی؟ یہ تو پاکستان کے سارے نظریے پہ انہوں نے پانی پھیر کے رکھ دیا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح کی 11 اگست کی تقریر آپ نے نام لیا, وہی جس کو یہ مانتے نہیں وہی اٹھا کے دیکھ لیں, یا آگے پیچھے کے ارشادات دیکھ لیں, آسٹریلیا کی جو آسٹریلین لوگوں کے نام جو پیغام تھا وہ دیکھ لیں. انہوں نے صاف اس بات کی نفی ہوگی پاکستان کوئی تھیولوجیکل اسٹیٹ نہیں ہوگی, اور اس میں غیر مسلم بھی پوری آزادی سے رہیں گے, اور جو بھی آپ کا عقیدہ ہے یا مذہب ہے اسٹیٹ کا, اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. تو پاکستان کے متعلق کس کا ہم نظریہ مانیں, قائد اعظم کا کہ اوریا مقبول جان صاحب کا؟ یہ فیصلہ اب قوم کو کرنا ہے.
پھر دوبارہ قرارداد مقاصد پہ واپس آؤں گا. قرارداد مقاصد پیش کرتے ہوئے جو لیاقت علی خان صاحب نے تقریر کی اس میں بھی یہ ہے کہ پاکستان کوئی تھیوکریسی نہیں ہوگی. قرارداد مقاصد سے ہمارا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے کہ پاکستان تھیوکریٹک اسٹیٹ بنے. دوسرے یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ مسلمان پاکستانی مسلمان اتنے کمزرف ہیں, اتنے تنگ نظر ہیں, وہ کسی کو غیر مسلم کو یہاں رہنے بھی نہیں دے سکتے باوجود کہ انہوں نے کمٹ کیا, باوجود وہ شہری ہیں, باوجود کہ آئین انہیں ضمانت دیتا ہے کہ وہ برابر کے شہری ہیں, لیکن پھر بھی مسلمان دھوکہ دے رہے ہیں, اپنی عہد کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. یہ الزام لگا رہے ہیں, یہ جماعت احمدیہ پہ نہیں الزام لگا رہے, یہ پاکستان کے تمام مسلمانوں پہ, نظریہ پاکستان پہ اور پاکستان کی ریاست پہ, پاکستان کے ملک پہ الزام لگا رہے ہیں. اور دوسرے یہ ان کو کس احمق نے کہہ دیا کہ صرف غیر مسلم یہاں سے باہر جاتے ہیں. ہزاروں پاکستانی یہاں سے نقل مکانی کر کے کوئی یورپ جاتا ہے, کوئی امریکہ جاتا ہے, اور ان کو کیا اتنا بھی علم نہیں کہ جتنے مسلمان اس وقت پاکستان میں رہ رہے ہیں اس سے زیادہ ہندوستان میں رہ رہے ہیں. اور یورپ میں یورپ میں کتنے رہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, اور یورپ میں کتنا رہ رہے ہیں, فرانس کے 10% مسلمان ہیں, کیا ان کو ان چیزوں کا کوئی علم نہیں, یہ کسی کوکون میں زندہ رہ رہے ہیں, کیا ان کو ہر چیز کو یہ مس کوٹ کیے جا رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب اس پہ ہم آگے چلتے ہیں, انہوں نے اس پروگرام میں ایک اور بڑا ایک عجیب بات پیش کی اور وہ ایک بڑا الزام لگاتے ہیں, میں پہلے کلپ سنتے ہیں کیا کہتے ہیں. جی آخر میں جائے بختیار صاحب نے ایک سوال کیا خلیفہ سے, اچھا اس نے کہا ٹھیک ہے ہم اس بحث میں نہیں پڑھتے کہ تم کافر ہو یا نہیں, آپ یہ بتائیں کہ جو لوگ مرزا غلام احمد کو نبی نہیں مانتے تم ان کو کیا سمجھتے ہو؟ کیا جواب ہے؟ اس نے کہا ہم ان کو کافر سمجھتے ہیں. اوف ناظرین کرام, ایک اور واضح جھوٹ, بالکل ایبسلوٹ جھوٹ. اور میرا خیال ہے اوریا صاحب گوئبلس کے مجھے لگتا ہے وہ پیروکار ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, یہ ایک بڑا الزام لگایا جاتا ہے اور اوریا صاحب کے ساتھ ساتھ کچھ اور لوگ بھی ہیں جو یہ بات بڑی ریپیٹ کرتے ہیں کہ 74 کی اسمبلی میں خلیفۃ المسیح ثالث نے یہ فرمایا تھا کہ ہم ان کو کافر سمجھتے ہیں, تم ہمیں کافر سمجھتے ہو, ہم تمہیں کافر سمجھتے ہیں. میں نے تو جو کاروائی دیکھی مجھے تو ایک جگہ پہ بھی نظر نہیں آیا, آپ بتائیے. میں نے بھی 3 دفعہ کاروائی پڑھی ہے. ایسا ہے کہ یہ الزام پہلے لگایا جاتا تھا جب کاروائی شائع نہیں ہوئی تھی. جب کاروائی شائع ہوگی تو اب اس الزام کو تبدیلی کر کے حقیقی مسلمان یا راسخ العقیدہ مسلمان کی بحث پہ لے آئے ہیں, لیکن اوریا مقبول جان صاحب لگتا ہے بہت ہی ماضی میں رہ رہے ہیں, ان کو یہ خبر نہیں کہ یہ کاروائی شائع ہو چکی ہے. ذرا اس کو اٹھا کے پڑھیں. 7 اگست کی کاروائی میں حضرت ختم الثالث نے حضرت ختم الثالث رحمہ اللہ سے پوچھا اٹارنی جنرل یحییٰ بختار نے کہ جو شخص حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو نہیں مانتا اس کا پھر کیا اسلام سے کیا تعلق ہے؟ حضور نے فرمایا مسلمان رہتا ہے اس واسطے میں نے اس کی وضاحت کی ہے. یعنی کہیں جو آگے بات فرمائی وہ میں بعد میں بتاتا ہوں. پھر جب انہوں نے بہت سٹریس کیا نا, مطلب کوشش یہ کر رہے تھے آپ ہمیں غیر مسلم کہیں ہم آپ کو غیر مسلم کر دیں, ساری تان اس پہ ٹوٹ رہی تھی وہ جو اوریا مقبول صاحب کر رہے ہیں. اس پہ پھر حضور نے فرمایا اسی روز کہ ہر شخص جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف خود کو منسوب کرتا ہے وہ مسلمان ہے اور کسی دوسرے کا حق نہیں کہ اس کو غیر مسلم قرار دے. تو یہ اوریا مقبول صاحب کہاں کس دنیا میں زندہ رہ رہے ہیں؟ اپنا حوالہ تو پیش کریں. اچھا اس کی بات پھر فرمایا یہ 5 اگست کی کاروائی میں کہ بھائی علماء نے بہت سے فتوے دیے ہیں, کوئی اس کے متعلق دیوبندی کافر کو کہتا ہے, بریلوی کافر کو کہتا ہے, شیعہ کافر, یہ ایک دوسرے کو کافر قرار دیتے آ رہے ہیں. تو حضور نے تو اس سے بہت آگے جا کے فرمایا کہ جن پہ کفر کا فتویٰ لگا بھی ہے اس سے صرف یہ مطلب لینے چاہیے کہ ان کے اعمال فتویٰ لگانے والے کے نزدیک اللہ تعالیٰ کو پیارے نہیں ہیں, یعنی وہ صحیح اعمال نہیں ہیں. اس سے یہ مطلب ہرگز نہیں لیا جا سکتا کہ وہ ملت اسلامیہ سے خارج ہو گیا, اس آئین میں غیر مسلم قرار دے دو. صرف احمدیوں کی بات نہیں ہے, دیوبندیوں کے خلاف بھی تو فتوے لگے ہیں, بریلیوں کے خلاف بھی تو لگے, شیعوں کے خلاف, خلاف وہابیوں کے خلاف, یہ تو سلسلہ جاری ہے. وہ بھی فتوے پیش کیے, جب بھی پیش کرتے تھے یہ سارے گھبرا جاتے تھے, ابھی تک ان کا جواب نہیں دے رہے. بھائی اسی چیز پہ آنا پڑے گا کہ اس سے مراد صرف یہ ہے کہ وہ راسخ العقیدہ نہیں ہے, اور کافر کا مطلب صرف ملت اسلامی سے خارج ہونے پہ نہیں آتا, گناہگار ہونے پہ اور ناشکر گزاری پہ بھی کفر کا لفظ آتا درست ہے. پھر حضور نے فرمایا اس اصولی موقف کا اعلان فرمایا اسی تاریخ کو 5 اگست کو کہ جو شخص اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے وہ مسلمان رہتا ہے. تو اوریا مقبول جان صاحب ذرا پورا حوالہ پیش کریں, حضور کے معین الفاظ کہتے ہیں کہاں سے لیا, اور کاروائی چھپ چکی ہے, ہم نے تو نہیں چھاپی, ہم نے تو نہیں ایڈٹ کی, تو آپ کے ہم مسلک لوگوں نے کی ہے, مجھے صفحہ نمبر بتائیں.
میری پھر دوبارہ دہراتا ہوں، اوریا مقبول جان صاحب اگر انہیں پیغام پہنچے تو وہ بتائیں وہ صفحہ نمبر کہاں تھا جس میں حضرت خلیفۃ المسیح صلی اللہ علیہ رحم اللہ نے یہ فرمایا کہ ہم ان کو ملت اسلامیہ سے خارج سمجھتے ہیں، تو میں اس کی وضاحت پیش کر دوں. جی ڈاکٹر صاحب اس کے ساتھ ساتھ یہ میں نے جیسا کہ پروگرام کے شروع میں ذکر کیا تھا کہ ایک پروگرام 92 نیوز پہ نشر ہوا صبح نور کے نام سے، اور جو اس میں بھی تقریباً اسی طرح کی باتیں تھیں، لیکن اس میں بھی دو تین چیز، ایک چیز تو بڑی دلچسپ تھی اور ایک چیز بڑی سنگین تھی. پہلے دلچسپ چیز کی طرف آتے ہیں، چلائیے ذرا کیا کہتے ہیں اس میں جو پروگرام میں ایک شریک ہے خالد متین صاحب. جی پوری دنیا میں آل اوور دا ورلڈ ایک سنگل ایک قادیانی بھی نہیں ہے جس نے مرزا صاحب کی ساری کتابیں پڑھی ہوں. یہ پچھلے 10 سال سے میرا یوٹیوب پہ ڈیلی موشن پہ یہ میرا چیلنج چل رہا ہے. اچھا پوری دنیا میں سنگل ون ایک بھی قادیانی نہیں ہے جس نے مرزا صاحب کی ساری کتابیں، ان کی ٹوٹل کتابیں 100 کے قریب ہیں. اچھا جی ٹیکسا اس میں وہ یہ کہ اپنی طرف سے یہ پیش کر رہے ہیں بات کہ دنیا میں کوئی احمدی نہیں ہے، اور ان کا یہ اس وقت یہ کہہ رہے تھے کہ اگر کوئی مرزا صاحب کی کتابیں پڑھتا ہے تو ان کے اندر ہی اتنے تضادات ہیں کہ ان سے متنفر ہوتا ہے. ایک طرف تو ان کی یہ بات، دوسری طرف سچ تو یہ ہے کہ حضرت مرزا صاحب کی کتابیں، حضرت مسیح السلام کی جو کتابیں ہیں وہ انہوں نے بین کروائی ہیں گورنمنٹ سے خود کہہ کے، تاکہ کوئی انہیں پڑھ نہ لے، تاکہ کوئی ان کے اندر جو معارف ہیں ان سے یہ محروم کر رہے ہیں. ایک طرف ان کا یہ سٹانس کہ کوئی اگر کوئی پڑھ لے گا تو متنفر ہو جائے گا، دوسری طرف حکومت کے پاس جاتے ہیں کہ اس کو پابندی لگاؤ. لیکن انہوں نے جو پہلی بات کی کہ دنیا میں ایک بھی احمدی نہیں ہے، کیا کہیں گے آپ؟ مجھے نہیں سمجھ آیا کہ یہ بچگانہ دعویٰ کیوں کیا گیا ہے. میں نے پڑھی ہیں، کیا اس میں مطلب کو بیسیوں کو احمدیوں کو میں جانتا ہوں جنہوں نے ساری پڑھی ہیں، اور ایک بار کئی ایسے احمدیوں کو جانتا ہوں جنہوں نے ایک ایک کتاب بعض 20-20 دفعہ پڑھی ہوئی ہے. یہ خالد متین صاحب اور یہ اوریا مقبول جان صاحب پتہ نہیں کس کوکون میں رہتے ہیں، کس دنیا میں رہتے ہیں. اس بحث کو چھوڑیں، آپ کو پوچھنا کیا ہے ہم سے؟ آپ ایک نے نہیں پڑھی تو میں بتا دیتا ہوں. جی میں نے پڑھی ہیں. جو تضاد کا الزام ہے وہ مستشرقین قرآن کریم پہ بھی لگاتے ہیں، کوئی نئی بات نہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پہ بھی لگاتے ہیں. تو ان کو کچھ تضادات نظر آئے ہیں تو ٹھیک ہے، ان کا حق ہے، سوال پوچھیں. یہ کیا کوئی میٹر کا وائیوا لے رہے ہیں ہمارا جو ہم سے پوچھ رہے ہیں کتابیں پڑھی ہیں کہ نہیں پڑھی؟ کیا بچوں والی بات کر رہے ہیں؟ یہ نیشنل ٹی وی پہ باتیں ہو رہی ہیں. آپ نے کیا سارے احمدیوں کی کوئی فہرست بنائی ہوئی ہے جن کو پتہ ہے کس نے کتنی کتابیں پڑھی ہیں کس نے نہیں پڑھی؟ اور ہمارے کئی ایسے ادارے ہیں جن میں وہ تعلیم کے دوران وہ ساری یہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کتابیں پڑھتے ہیں. اور کسی نے، اچھا دوسری دلچسپ بات یہ، اس کو تو چھوڑیں، ان کو نہیں پتہ کہ انڈیکس بنا ہوا ہے ان کتابوں کا؟ وہ کسی ٹیم نے بنایا تھا نا، ظاہری بات. وہ کیا بغیر پڑھے ہی بنا دیا تھا کہ کس صفحہ نمبر پہ کیا لکھا؟ جس طرح یہ بغیر پڑھے چیزیں کرتے ہیں، میرا خیال یہ بچوں والی بات، لوگوں کو بھی اپنے طرح ہی سمجھتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب ایک بہت سنگین بات جو اس پروگرام میں ہوئی اور بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ اشتعال انگیزی کی گئی اور پاکستان کے جو عوام ہیں ان کو اشتعال دلانے کی کوشش کی گئی، اس میں انہوں نے کہا، میں اس کا کلپ نہیں چلانا چاہوں گا، مجھے بڑا افسوس ہے کہ جو انہوں نے الزامات لگائے اس میں، بے بنیاد الزام لگاتے ہوئے حضرت مرزا صاحب پہ، حضرت مسیح علیہ السلام کی ذات پہ الزام لگایا گیا کہ نعوذ باللہ انہوں نے رسول اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے، نعوذ باللہ اہل بیت اطہار کی شان میں گستاخی کی ہے، نعوذ باللہ انبیاء کی شان میں گستاخی کی ہے. کوئی احمدی ہم تو سوچ ہی نہیں سکتے یہ بات، کجائی ہے کہ حضرت اقدس سے یہ بات منسوب کی جائے. حضرت اقدس کا جو رسول اللہ علیہ وسلم سے جو عشق ہے، جو اہل بیت سے عشق ہے، ہم چاہیں گے کہ اس پہ آپ تھوڑی سی کچھ روشنی ڈال دیں. مجھے پہلے یہ بتائیں خالد متین صاحب نے حوالہ کیا پیش کیا، کوئی ثبوت پیش کیا اتنا بڑا الزام لگاتے ہوئے؟ کیا وہ سمجھتے ہیں دنیا اتنی احمق ہے کہ جو وہ کہیں گے اس کو ہم مان لیں گے؟ وہ کیا کہہ رہے ہیں، کوئی ثبوت تو دیں نا، کہاں گستاخی کی ہے؟ ان کا کہنا کافی ہے، ان کو چاہیے تھا کتاب کا نام بتائیں، صفحہ نمبر بتائیں کہ یہ گستاخی ہے. تو ہم ان کو بتاتے ہیں کہ ان کو کہاں غلط فہمی ہوئی ہے. بہرحال چونکہ یہ 1974 کی کارروائی کے حوالے سے ہو رہا تھا تو صرف یہاں میں اتنی بات پر، جماعت احمدیہ کا محضر نامہ تھا، اس میں ہمارا موقف درج تھا، اور اس میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے نزدیک جو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اعلیٰ مقام تھا اس کے حوالے درج تھے. میں صرف چند لائنیں پڑھوں گا، پورا ایک چیپٹر اس پہ تھا، مقام خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت بانی سلسلہ احمدیہ کی عارفانہ تحریرات. آپ فرماتے ہیں، حضرت مسیح موعود علیہ السلام تحریر فرماتے ہیں، ہماری کوئی کتاب وجز قرآن شریف نہیں ہے، اور ہمارا کوئی رسول وجز محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نہیں، اور ہمارا کوئی دین وجز اسلام کے نہیں، اور ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء اور قرآن شریف خاتم الکتب ہے.
سو دین کو بچوں کا کھیل نہیں بنانا چاہیے. یہ جملہ میں ان کو سنانا چاہتا ہوں, یہ ہمارا عقیدہ ہے. اب فرمائیے اس پہ آپ کو کیا اعتراض ہے. یہ 74 میں تو پیش کیا گیا, میں اس سے بھی آگے جاتا ہوں. یہ سنیں, اور یہ حوالہ میں خیال سینکڑوں ہزاروں دفعہ ایم ٹی پہ پڑھا گیا ہوگا, اور جتنی بار بھی پڑھا جائے اتنا کم ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام آئینہ کمالت اسلام میں تحریر فرماتے ہیں, وہ اعلیٰ درجہ کا نور جو انسان کو دیا گیا, یعنی انسان کامل کو, وہ ملائک میں نہیں تھا, نجوم میں نہیں تھا, قمر میں نہیں تھا, آفتاب میں بھی نہیں تھا, وہ زمین کے سمندروں اور دریاؤں میں بھی نہیں تھا, وہ لال اور یاقوت اور زمرد اور الماس اور موتی میں بھی نہیں تھا, غرض وہ کسی چیز ارضی و سماوی میں نہیں تھا, صرف انسان میں تھا, یعنی انسان کامل جس کا اتم اور اکمل اور اعلیٰ, ان کو اکمل اور اعلیٰ کا مطلب تو آتا ہوگا, اور عرفا فرد ہمارے سید و مولا, سید الانبیاء, سید الحیا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس سے بھی آگے جائیں, سرما چشم آریہ میں فرماتے ہیں کہ اسی وجہ سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم, اسی وجہ سے حضرت آدم صفی اللہ سے لے کر تا حضرت مسیح کلمت اللہ جس قدر نبی اور رسول گزرے ہیں, وہ سب کے سب عظمت و جلالیت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اقرار کرتے آئے ہیں. یہ ہمارا موقف ہے. اب یہ فرمائیں کہ ان کو اس موقف پہ کیا اعتراض ہے. خالد متین صاحب کو اس بات کا جواب دینا چاہیے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. فرمائیں ان کو اس پہ کیا اعتراض ہے. اور میں ان کو کہوں گا, جہاں تک اہل بیت کی توہین کا تعلق ہے, اہل بیت کی توہین کا الزام 1974 کی اسمبلی میں بھی لگا, ایک دفعہ اٹارنی جنرل صاحب نے لگایا, دوسری دفعہ مفتی محمود صاحب نے بھی لگایا. کاروائی شائع شدہ ہے. خالد متین صاحب غور سے کھول کے پڑھیں کہ وہاں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی عبارت مسخ کر کے, آلٹر کر کے پیش کی گئی, یعنی ان کو تحریف کرنی پڑی. یہ تو ان کا پرانا طریقہ ڈاکٹر صاحب. اگر ان کے پاس کچھ مواد تھا, کوئی بنیاد تھی, تو ان کو ضرورت کیوں پیش آئی کہ وہ جال سازی کریں اور تحریف کریں. اور اس کا ثبوت موجود ہے, وہ نیٹ پہ موجود ہے, کاروائی پڑھیں. مفتی محمود صاحب کی تقریر میں بھی, اور جہاں اٹارنی جنرل صاحب نے بھی حوالہ پیش کیا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے کشف کا, ان کو عبارت پھر آلٹر کیوں کرنی پڑی, تحریف کی ذلت کیوں اٹھانی پڑی. اس لیے کہ ان کے پاس کوئی ثبوت نہ کل تھا, نہ کوئی آج ہے, نہ اس وقت کچھ پیش کر سکے تھے, نہ خالد متین صاحب آج کوئی حوالہ پیش کر سکے. جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. ناظرین پروگرام کا محدود وقت مد نظر ہے ہمارے, ورنہ اس پروگرام میں جتنی گفتگو, جتنے سوالات میں نے چند ڈاکٹر صاحب کے سامنے رکھے ہیں, یقیناً اس پہ میں بلا مبالغہ کہہ سکتا ہوں کہ درجنوں نہیں سینکڑوں حوالے پیش کیے جا سکتے ہیں. ناظرین اسی کے ساتھ اپنے پروگرام میں کو ختم کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ اگر کسی آئندہ پروگرام میں الیکٹرانک میڈیا کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں, کوئی اس طرح ان کا مزید جھوٹ سامنے آئے, تو ہم انشاءاللہ سچائی سامنے لاتے رہیں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان عامر محمود کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر. ایسا آدمی مرتد ہے اور واجب القتل ہے. فائرنگ تو آپ سن ہی رہے ہوں گے, تقریباً اس وقت 12 سے 15 بندے مسجد کے اندر آ گئے ہیں, جنہوں نے گرینیڈ بھی آ گیا اور فائرنگ پہ فائرنگ ہو رہی ہے. اس وقت کافی لوگ صحیح ہوتے ہیں.